سائرون للحسين، سائرون لكربلاء، كل من زار الحسين في سجل السعداء. يا حسين بن علي، يا حسين بن علي، كهتے سارے غلام، سب غلام آپ کو سلام، آپ کو سلام، آپ کو سلام. ماہ محرم ہر مومن کے دل کو تڑپا جائے ہے، ماہ محرم ہر مومن کے دل کو تڑپا جائے ہے، ذکر حسینی کر کے ہر ایک مومن روتا جائے ہے،
ذکر حسینی کر کے ہر ایک مومن روتا جائے ہے کیسا ہے کیسا ہے صبر کا مقام آپ کو سلام آپ کو سلام خیمے میں اُبال سکینہ پیاسی تھی بے چین تھی خیمے میں اُبال سکینہ پیاسی تھی بے چین تھی سوکھے لب تے خشک گلا تھا روتی ہوئی دو نین تھی خیمے میں اُبال سکینہ پیاسی تھی بے چین تھی سوکھے لب تے خشک گلا تھا روتی ہوئی دو نین تھی جن کے قبضے میں زمزم تمام آپ کو سلام آپ کو سلام یا حسین بن علی یا حسین بن علی کہتے ہیں سارے غلام سب غلام آپ کو سلام آپ کو سلام تیر لگا ننے اصغر کو پھول سا چہرہ مرجایا تیر لگا ننے اصغر کو پھول سا چہرہ مرجایا دیکھ شہر بانو بچے کو گود میں لے کے فرمایا دیکھ شہر بانو بچے کو گود میں لے کے فرمایا حوض کوثر کا پی لینا جا آپ کو سلام آپ کو سلام اے حسین بن علی زہرا کے دل پر سلام اے شہید کربلا اے دین کے رہبر سلام کربلا میں آپ نے حق کے لیے جان دی آپ کا کونین میں ثانی نہیں بن علی ظلم کے آگے جھکایا آپ نے کب اپنا سر آپ پر نازا نہ ہو کیوں سید خیر البشر آپ ہی نے دین حق کو تقویت پہنچائی ہے آپ کی قربانی اے ابن علی رنگ لائی ہے حشر تک روئے گی یوں ہی بدنصیبی پر فرات آپ کا دیدار جو کرنے نہ پائی اس کی ذات رحمت عالم نانا ہے تو رہبر عالم ہے حسین رحمت عالم نانا ہے تو رہبر عالم ہے حسین جن سے ملی ہے دین کو روشنی ایسے معظم ہے حسین وہ ہے اماموں کے بے شک امام آپ کو سلام آپ کو سلام
يا حسين بن علي يا حسين بن علي کہتے ہیں سارے غلام سب غلام آپ کو سلام آپ کو سلام یا نبی یا نبی صلو علیہ وآلہ فرشتوں وہ سلطان